नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बल आलमीन। आयत नंबर 143 सूरह साफ़ात 143। यूनुस अलैहिस्सलाम का वाक़या शुरू हुआ है और यूनुस अलैहिस्सलाम इनका पूरा नाम क्या था? यूनुस बिन मत्ता। और ये नैनवा एक मुकाम है, वहाँ पर इराक का इलाका है, वहाँ पर ये भेजे गए थे। ठीक है, 1 लाख से कुछ ज्यादा यहाँ की आबादी थी। तो ये पूरा हमने इसका वाक़या पढ़े हैं। फिर वो जब वहाँ से निकल जाते हैं उनकी बस्ती से नाराज होके गुस्से में, तो फिर उनको सामने कश्ती नजर आती है और कश्ती में बैठ जाते हैं। तो फिर कश्ती एक तरह से ओवरलोड हो जाती, तो फिर वहां पर कोरा डाला जाता है, किसी एक को फेंकना है। तो फिर बार बार कोरा डालने के बाद किसका नाम निकलता है? यूनुस अलैहिस्सलाम का। तो फिर जैसे ही यूनुस अलैहिस्सलाम को समंदर में फेंका गया, तो फिर क्या हुआ? फल्तक़महुल हूत, तो लुक़मा बना लिया मछली ने, यानी एक एक ही इसमें निगल लिया उनको। वह हुआ मुलीम, और इस हाल में कि वो कैसे थे? मलामत ज़दा, यानी एक तरह से मलामत करने वाले थे खुद को। फिर फलौला, बस ना, बस अगर ना होता, अन्नहु बेशक वो हो काना होता मिनल मुसब्बिहीन, तस्बीह करने वालों में से। बस अगर ना होता वो तस्बीह करने वालों में से, मतलब अगर वो मछली के पेट में तस्बीह ना करते, हम्म, तो क्या होता? ललबिसा फी बतनिही इला यौमि युबअसून। ल लामे ताकीद, जरूर यकीनन लबिसा वो ठहरते, फी बतनिही उसके पेट में, किसके? वो हूत के, मछली के। कब तक? इला यौमि युबअसून, उठाए जाने के दिन तक। यानी अगर यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट में तस्बीह ना करते, तो क्या होते? कयामत तक मछली के पेट में ही रहते। राइट? तो इससे क्या पता चलता है कि तस्बीह करना निजात का बास है, मुश्किलात से निकलने का जरिया है। राइट? यानी यहाँ पे एक फॉर्मूला बताया जा रहा है। अगर मुश्किलात है, परेशानी है, दिल पर कोई बोझ है, घबराहट है, राइट, एंजाइटी है, बेचैनी है, कोई चीज आपको बॉदर कर रही है, या कोई काम हो नहीं रहा है, तो क्या करना चाहिए? अल्लाह की तस्बीह करना है। राइट? तस्बीह में मशगूल हो जाना चाहिए। अल्लाह ताला क्या करेंगे? वो काम को आसान कर देंगे इंशाल्लाह। ठीक है? कहा जाता है कि नेक अमल अपने साथी को उठा देता है जब वो फिसल कर गिर जाए। नेक अमाल जो हम करते रहते हैं ना, वो इंसान को, अगर वो गिर भी जाता है, राइट, कुछ गलती हो भी जाती है, तो वो नेक अमल उसको उठा देता है। यानी जब कोई मुश्किल आती, तो वो नेक अमल उसको फिर क्या करता है? जरिया बन जाते हैं उस मुश्किल को दूर करने का। हसन बसरी कहते हैं कि वो मछली के पेट में नमाजें नहीं पढ़ते थे, लेकिन चूंकि उन्होंने पहले से ही खुशहाली में नेक अमल कर रखे थे, तो अल्लाह ने भी आजमाइश के वक्त नेक अमाल की वजह से उनको याद रखा। ठीक है? तो नेक अमाल भी मुसीबत दूर करने का जरिया बनते हैं। ठीक है? तो क्या कहा गया है यहाँ पे? देखिए, यहाँ पे यूनुस अलैहिस्सलाम का जो वाक़या है ना, इसमें हमारे लिए बहुत बड़ा सबक है। ठीक है? यूनुस अलैहिस्सलाम जो पैगंबरों में से, मुखलसीन में से है, मोमिनीन में से है, राइट? इनका वाक़या एकदम डिफरेंट है। जैसे यहाँ पे क्या कहा गया है? फलौला अन्नहु काना मिनल मुसब्बिहीन, अगर वो नहीं होते तस्बीह करने वालों में से, तो क्या होते? अलबत्ता वो ठहरे रहते मछली के पेट में कयामत के दिन तक। यूनुस अलैहिस्सलाम जो ही मछली के पेट में गए, और आपको मालूम है कि मछली पानी के अंदर जैसी चली गई ना, तो अब क्या हुआ? फिर अंधेरों पे अंधेरे हो गए, डार्कनेस। और वो जगह कौन सी थी? जाहिर है उसका स्टमक था, पेट था। राइट? और पेट में क्या होता है? पेट में डाइजेशन शुरू हो जाता है, और डाइजेशन करने के लिए, हजम करने के लिए एंजाइम्स की जरूरत होती है। आपको पता होगा मछली चबाती नहीं, मछली क्या करती है? स्वेलो करती है।
اس لیے آپ نے کبھی دیکھا ہوگا مچھلی اگر آپ نے کبھی کاٹی ہوگی تو اس کے اندر چھوٹے چھوٹے مچھلیاں بھی نکلتے ہیں، ثابت ایک دم ایز اٹ از. ٹھیک ہے، تو مچھلی کیا کرتی ہے، نگل لیتی ہے، سویلو کر ایک دم فوراً، پل تقمہ نگل لیتی ہے، چباتی نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو اب سوچئے وہ جانور جو فوڈ کو صرف نگل لیتے ہیں، چباتے نہیں ہیں. کچھ ایسے جانور ہوتے ہیں نا جو چباتے رہتے ہیں رائٹ. لیکن کچھ اور جانور جیسے یہ مچھلی وہ کیا کرتی ہے، سویلو کرتی ہے رائٹ، نگل لیتی ہے. تو پھر جب وہ کوئی چیز کو ثابت لے لیتی ہے اندر، تو پھر اس کے جسم میں ہضم کرنے کے لیے جو انزائمز ہوتے ہیں وہ بھی بہت اسٹرانگ ہوتے ہیں رائٹ. دیکھیے اس کو مثال سے سمجھتے ہیں. جیسے آپ کوئی چیز پیس رہے ہیں گرائنڈر میں، اگر آپ اس میں باریک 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 کر کے ڈالیں گے تو آپ کا کام آسان ہو جائے گا رائٹ. آپ کو اس کو گرائنڈ کرنے کے لیے زیادہ محنت نہیں کرنی پڑے گی. اور وہی چیز آپ موٹی موٹی مثلاً ادرک پیس رہے ہیں، پورا موٹا موٹا ڈال دیے تو ٹائم لگتا ہے، ہاں محنت لگتی ہے، نکالو پھر اس کو ہلاؤ پھر وہ کرو. تو یہی بات ہمارے پیٹ میں بھی اللہ تعالیٰ نے ایک مشین رکھی ہے، اس میں انزائمس رکھے ہیں جو کیا کرتے ہیں، ہمارے فوڈ کو ڈائجسٹ کرتے ہیں. تو جو جانور ایک دم کوئی چیز ثابت نگل لیتا ہے تو پھر اس کو باریک کرنے کے لیے پھر اس کو اسٹرانگ انزائمس رہتے ہیں رائٹ. تو اب ان کے جسم، یہ جو مچھلی تھی اس کے بھی جسم میں کیسے تھے، ایک دم اسٹرانگ انزائمس تھے رائٹ. تو اب ہوا کیا، جو ہی اس نے ان کو نگل لیا، اب جو وہ انزائمس اور ایسڈ تھے وہ کیا کرنے لگے، یونس علیہ السلام کے جسم کو گلانے لگے رائٹ. اور پھر ان کی اسکن اتر گئی. اب سوچیے وہ کیفیت کیا ہوگی، وہ حالت کیا ہوگی جہاں کچھ دکھائی نہیں دے رہا، اندھیرے پہ اندھیرے ہیں. ایک تو مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا اور وہ ڈیپ سی اندھیرا. آپ کو پتا ہوگا سمندر میں ڈیپ جو کچھ کچھ میٹرز تک ہی لائٹ نظر آتی ہے، اس کے بعد پھر اندھیرے ہی اندھیرے ہوتے ہیں رائٹ. تو ایک تو مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا، اوپر سے اندھیروں پر اندھیرے نیچے ڈیپ. اوکے، سانس بھی نہیں آ رہی ہے اور جسم کیا ہو رہا ہے، گھلتا جا رہا ہے. تو انہوں نے اپنے رب کو پکارا، کیا کہا، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. فوراً تسبیح شروع کر دی. یہ ہے غم کا علاج، اللہ کی پاکی بیان کرنا رائٹ. کہ اللہ، لا الہ الا اللہ، کوئی معبود نہیں ہے مگر تو، صرف اور صرف اللہ تعالیٰ تو ہی ہے right؟ اور دیکھیے لا الہ الا انت سبحانک، اور تو پاک ہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اور بے شک میں ظالموں میں سے ہوں. اس اگر دعا کو دیکھیں گے نا تو اس میں کیا ہے، اللہ تعالیٰ کی توحید بیان کی گئی ہے، پاکی بیان کی گئی ہے، اور انی کنت من الظالمین، اور اعتراف ہے کہ میں ظالموں میں سے ہوں. یعنی میرا قصور ہے، غلطی مجھ میں ہے، تو پاک ہے. تو یہ ہے وہ دعا. ہم اس میں کوئی بھی ایسی چیز نہیں مانگ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ معاف کر دو، اللہ تعالیٰ یہ ہو گیا، نہیں، قصور کا اعتراف کر رہے ہیں. اور آپ کو پتا ہوگا جو کوئی بھی دعا مانگتا ہے اور اس سے پہلے یہ دعا پڑھتا ہے رائٹ، آیت کریمہ یہ، تو اس کی دعا قبول ہوتی ہے. تو اس میں کیا ہے، یہ دعا میں اللہ تعالیٰ کی وحدانیت بیان کی گئی ہے اور پاکی بیان کی گئی ہے، اور اپنے قصور کو بتایا گیا ہے، ایڈمٹ کیا گیا ہے right؟ کہ میں قصوروار ہوں، میں ظالموں میں سے ہوں، بے شک میں ظالموں میں سے ہوں right؟ تو اللہ تعالیٰ نے، اور اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا سن لی. دیکھیے اللہ تعالیٰ ویسے تو سب کی دعائیں سنتا ہے، اللہ تعالیٰ ان لوگوں کی دعائیں زیادہ سنتا ہے جو خوشحالی میں اللہ کو پکارتے ہیں. خوشحالی میں اللہ کو پکارتے ہیں، یعنی جو لوگ اچھے حال میں بھی اللہ کو پکارتے ہیں نا، جیسے وہ ایک حدیث آتی ہے، صحیح حدیث ہے، کیا ہے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تعرف، پہچانو، اللہ، اللہ کو رائٹ، یعنی اللہ کو جانو پہچانو رائٹ، اللہ سے تعلق قائم کرو. کب، پھر رخائی، خوشحالی میں. رخا خوشحالی کو کہتے ہیں. تو کیا ہوگا، یعرفوک
وہ پہچانے گا تجھ کو، یعنی وہ تجھے یاد رکھے گا، فی شدتی، کب؟ تکلیف میں. خوشحالی میں اللہ تعالیٰ کو پہچانو، اللہ سے تعلق قائم کرو تو وہ شدت میں تجھے پہچانے گا. Right؟ آپ کو معلوم ہے کہ جو لوگ اللہ کا ذکر کرتے ہیں نا، تسبیح کرتے ہیں، عبادتیں کرتے ہیں، تو فرشتے بھی ان سے مانوس ہو جاتے ہیں. لیکن جو شخص کبھی کبھار تسبیح کرتا ہے، رائٹ، عبادت کرتا ہے، تو فرشتے کیا کہتے ہیں؟ یہ کوئی نئی نئی آواز سنی ہے. اور یہ بھی آپ کو معلوم ہوگا کہ جہاں اللہ کا ذکر ہوتا ہے، تسبیح ہوتی ہے، وہاں پر فرشتے حاضر ہوتے ہیں، چاہے آپ تنہا کریں یا سب کے ساتھ مل کے. کیونکہ فرشتے کیا کرتے ہیں؟ کائنات میں گھومتے پھرتے ہیں، اور وہ جب کہیں دیکھتے ہیں کہ کوئی اللہ کے ذکر کی مجلس ہے تو پھر وہاں پر فوراً چلے جاتے ہیں. ان کے اندر ایک ہلچل مچ جاتی ہے، اور کیا کرتے ہیں وہ؟ کہ ایسی مجلسوں کو تلاش کرتے رہتے ہیں، ایسے لوگوں کو تلاش کرتے ہیں، اور پھر وہاں پر جا کے پہنچ جاتے ہیں اور بیٹھ جاتے ہیں ان کے ساتھ. ٹھیک ہے. اور فرشتے کیا کرتے ہیں؟ وہ جب بندہ تسبیح کرتا ہے تو وہ تسبیح کو فرشتے اٹھا کے لے جاتے ہیں. رائٹ، وہ آتا ہے نا سورہ فاتر میں، پاکیزہ کلمات کیا ہوتے ہیں؟ اوپر اٹھتے ہیں. اب یہ خود تو نہیں اٹھتے پاکیزہ کلمات اوپر، کون اٹھاتے ہیں؟ فرشتے اٹھا کے اوپر لے جاتے ہیں. الیہ یصعد الکلمۃ الطیب والعمل الصالح یرفعہ. سورہ فاتر میں آیت نمبر 10 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تو فرشتے اٹھاتے ہیں ان کو اوپر. ٹھیک ہے. تو یونس علیہ السلام اس اندھیرے میں اپنے رب کی پاکی بیان کرتے ہیں اور اپنی بات کا اعتراف کرتے ہیں، اپنی عاجزی کا اظہار کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان کی پکار فوراً سن لیتے ہیں. اور وہ کیا پڑھتے ہیں؟ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اور اگر وہ یہ نہ پڑھتے تو کیا کہا گیا ہے؟ کہ وہ مچھلی کے ہی پیٹ میں رہتے قیامت کے دن تک. فی بطنہ الی یوم یبعثون. مچھلی یعنی ان کو ہضم کر لیتی اور مچھلی کے جسم کا وہ حصہ بن جاتے اور پھر وہیں پر چپک جاتے، اور قیامت کے دن وہ مچھلی کا پیٹ دراصل ان کا پھر خبر ہوتی، وہیں سے پھر وہ اٹھائے جاتے. یہ بات ہے. تو اس سے یہ بات بھی پتہ چلتی ہے کہ تسبیح کرنا انسان کو فائدہ دیتی ہے، دعائیں بلائیں ٹالتی ہے. دعا ہر حال میں فائدہ دیتی ہے، چاہے وہ فوراً قبول کر لی جائے یا دیر سے. تو اس لیے اللہ تعالیٰ کو پکارنے سے کبھی بھی مایوس نہیں ہونا چاہیے. کبھی بھی یہ نہیں کہنا چاہیے کتنے دن سے دعا کر رہے ہیں، سنی نہیں جا رہی ہے، ٹھیک ہے اب تو نہیں کروں گی، کبھی بھی نہیں. رائٹ. تو تسبیح دعائیں ہمیشہ انسان کو فائدہ دیتی ہے. یہاں پہ دیکھیے اللہ تعالیٰ خود فرما رہے ہیں اگر وہ تسبیح نہ کرتے تو وہیں رہتے. تو کس چیز کی بنا پر انہیں وہاں سے نکالا گیا؟ پھر تسبیح کی وجہ سے، اللہ کے ذکر کی وجہ سے. تو پھر ان لوگوں کا کیا حال ہوگا جو تسبیح نہیں کرتے، جو ذکر نہیں کرتے، اللہ سے دعا بھی نہیں کرتے، اللہ سے مایوس ہو کر اللہ کو نہیں پکارتے، نہ نماز پڑھتے، نہ ذکر کرتے، نہ دعا کرتے. وہ کیا سمجھتے ہیں؟ کہ وہ اللہ کا مقابلہ کر لیں، یا ان کے پاس کوئی ایسی طاقت ہے جو ان کو اس مصیبت سے نکال سکے، تکلیف سے، یا اس غم سے نجات دلا سکے. نہیں، کوئی نہیں دلا سکتا اللہ کے سوا. تو انسان اللہ سے ناراض ہو کر کہیں کا نہیں رہتا. بعض لوگ کیا کرتے ہیں، ان کی زندگی میں کوئی حادثہ ہو جاتا ہے تو وہ آزمائش آ جاتی ہے تو وہ کیا ہوتے ہیں؟ اللہ سے قریب ہونے کے بجائے اللہ سے دور ہو جاتے ہیں. رائٹ. شکوے شکایت کرتے ہیں میرے ساتھ ہی کیوں ایسا ہوا، ایکسیپٹ ہی نہیں کرتے. رائٹ. وائی می. تو جب اللہ سے دور ہو جاتے ہیں تو پھر خیر نہیں جاتی اندر. Right؟ خود بھی پریشان ہوتے ہیں، دوسروں کو بھی پریشان کرتے ہیں. Right؟ تو یاد رکھیے مصیبتوں سے نکلنے کا، چھٹکارے کا ذریعہ کیا ہے؟ اللہ کا ذکر، تسبیح. رائٹ. کوئی چھوٹی تکلیف ہو یا بڑی تکلیف، کچھ بھی ہو، فوراً اللہ کو ہی پکارنا چاہیے، اور اس بات کا یقین رکھتے ہوئے کہ اللہ تعالیٰ پکار کو سنتا ہے. اس سے پہلے قرآن میں گزرا کہ جو تڑپ کے ایک دم اللہ سے جو ایک وہ ہوتی ہے نا، کیا کہیں گے، ایک عاجزی ہوتی ہے نا، اس طرح سے یقین کے ساتھ جو دعا مانگتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی دعا اجابہ یجیبو ورڈ آیا تھا. دیکھیے جوب ہوتا ہے فوراً رسپونڈ کرنا، اللہ تعالیٰ اس کی دعا فوراً قبول کرتا ہے.
تو یقین کے ساتھ پکارنا چاہیے اللہ تعالیٰ کو، اللہ تعالیٰ ضرور سنے گا. آگے پھر کیا ہوتا ہے؟ فَنَبَذْنَاهُ، بس ہم نے پھینک دیا اس کو. نبذا پھینکنے ڈالنے کے معنی آتے ہیں، ٹھیک ہے. تو ہم نے ڈال دیا اس کو، کس کو؟ یونس علیہ السلام کو. کہاں پر؟ بالعرائی، عرا میں. عرا کس کو کہتے ہیں؟ عرا کہتے ہیں خالی میدان کو. اوکے، اوریا اس سے ہی ہے. دیکھیں اوریا کس کو کہتے ہیں؟ ننگا ہونے کو. ٹھیک ہے، تو خالی میدان کیا ہوتا ہے؟ نہ گھاس ہے، نہ درخت ہے، کھلی جگہ ہے، کوئی سایہ بھی نہیں ہے، بالکل خالی جگہ. پلین، پلین اسی لیے کہتے ہیں نا پلین، کچھ بھی نہیں ہے وہاں پہ. ٹھیک ہے، تو کس کے لیے آیا ہے پھر یہ؟ خالی چٹیل میدان یا ایک دم پلین سرفیس کے اوپر ہم نے ان کو ڈال دیا یونس علیہ السلام کو. وہ ہوا سقیم، اس حال میں کہ وہ سقیم تھے، یعنی ان کا حال یہ تھا کہ وہ بیمار تھے. دیکھیں آپ نے دیکھا ہوگا جب ایک بچہ پیدا ہوتا ہے تو ڈلیوری کے فوراً بعد اس کا حال کیا ہوتا ہے؟ کیسا ہوتا ہے؟ پیٹھال، دکھا ہوا، رائٹ، سقیم. اسی طرح نا ایک دم ملول سا ہوتا ہے، رو رہا ہوتا ہے. تو کہاں یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ سے نکل رہے ہیں، ماں کے پیٹ سے نہیں نکل رہے، مچھلی کے پیٹ سے نکل رہے ہیں. جب ان کو اس مچھلی نے ڈیلیور کیا تو ان کے سارے جسم کی جو اسکن تھی نا وہ ایک طرح سے پیل ہو چکی تھی ان ایسڈ کی وجہ سے. تو اللہ تعالیٰ نے اب ان کے لیے اس میں، اس عرا میں، چٹیل میدان میں، اللہ تعالیٰ نے جہاں کوئی بندہ نہیں تھا، بندے کی کوئی ذات بھی نہیں، کوئی درخت بھی نہیں، کوئی پرند چرند کچھ نہیں تھا، سایہ بھی نہیں تھا، تو وہاں پہ اللہ تعالیٰ نے ان کا انتظام کیا، ان کے سائے کا بھی انتظام کیا اور ان کے کھانے کا بھی انتظام کیا، ایک طرح سے ان کو پروٹیکٹ کیا. رائٹ، تو وہی بات آگے آ رہی ہے. وہ امبتنا، اور ہم نے اگایا، علیہ اس پر، کیا اگایا؟ شجرتن، ایک درخت. اور وہ درخت کیسا تھا؟ من یقطین، یقطین سے. یقطین کس کو کہتے ہیں؟ یقطین وہ درخت جس کا سٹیم نہ ہو، سٹیم تنا، ایسا درخت جس کا تنا نہ ہو، جس کا سٹیم نہ ہو. تو مراد کیا ہے اس سے؟ پھر بیلیں، بیل، کریپرس. ٹھیک ہے، تو بیلدار پودے کے لیے کیا آتا ہے پھر؟ یقطین. ٹھیک ہے، تو وہاں پر، اور آپ نے دیکھا ہوگا بیل کیسے رہتی ہے؟ بیل ایک طرح سے وہ زمین کو ڈھانپ لیتی ہے نا. بیل جب آ جاتی ہے زمین پر تو زمین نظر نہیں آتی، وہ زمین کو پوری طرح چھپا لیتی ہے. تو اللہ نے ایک ایسا پودا ان کے اوپر اگایا جو ان کو کیا کیا؟ ڈھانپ لیا، جس کے اندر ان کی غذا بھی تھی اور ان کا علاج بھی تھا. پھر اس کے بعد وہ صحت یاب ہو گئے. وہ ارسلناہ، اور ہم نے بھیجا اس کو، الا میاتی الفن، میا 100 کو کہتے ہیں، الفن ہزار کو. ٹھیک ہے، 100,000 کی طرف. ٹھیک ہے، 100,000 کی طرف. یعنی ہم نے پھر یونس علیہ السلام کو انسانوں کی طرف، ان کی قوم کی طرف بھیجا جس کی آبادی کتنی تھی؟ 100,000 مطلب 1,00,000. ٹھیک ہے، 100,000 بولتے ہیں نا. او یا یزیدون، یا اس سے زیادہ، یعنی اس سے کچھ زیادہ بھی. رائٹ، اب کیا اللہ تعالیٰ کو پتا نہیں تھا کتنی زیادہ تھی؟ رائٹ، مثلاً 1,65,500، اللہ تعالیٰ یہ بھی کہہ سکتے تھے. رائٹ، لیکن اللہ تعالیٰ اس زبان میں بات کر رہے ہیں جس میں بات ہم کو زیادہ بہتر سمجھ میں آئے، کہ بس 1,00,000 یا اس سے کچھ زیادہ تھے، قریب تھے. تو اللہ تعالیٰ کو تو سب کچھ پتا ہے، ایک ایک کو گن کے رکھا ہے اللہ تعالیٰ نے. تو ہمارے لیے جاننا اتنا کافی ہے، کیا کہ 1,00,000 اور اس سے کچھ زیادہ. فآمنوا، تو وہ ایمان لائے. کون ایمان لائے؟ ان کی قوم. فمتعناہم، ہم نے متا دیا ان سب کو، الہین، ایک مقررہ وقت تک. اب ہوا کیا کہ یونس علیہ السلام چلے گئے. ٹھیک ہے، پیچھے ان کی قوم کو بھی احساس ہوا، انہوں نے بھی اعتراف کیا اور توبہ کی، اللہ تعالیٰ سے دعائیں کی. ادھر وہ مچھلی کے پیٹ میں دعائیں کر رہے تھے، ادھر قوم، ادھر وہ دعائیں کر رہی تھی. ٹھیک ہے، پھر اللہ تعالیٰ نے ان کی دعائیں قبول کی اور ان کو ایک ان کی مقررہ وقت، یعنی اب ان کی زندگی جتنی اللہ تعالیٰ نے لکھی تھی، اتنے وقت تک ان کو دنیا میں رکھا، فائدہ اٹھانے دیا.
मता किसको कहते हैं? टेम्पररी बेनिफिट, थोड़ा सा फायदा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कौम जो थी वो भी तौबा इस्तगफार करने लगी थी, ठीक है। और यूनुस अलैहिस्सलाम ने भी तस्बीह बयान की, इस्तगफार पढ़े, ठीक है, अल्लाह ताला से माफ़ी माँगी, अल्लाह ताला ने दुआ कबूल की। इस वाक़ये में हम सबके लिए एक बहुत बड़ा सबक है, राइट? और वो सबक क्या है कि कोई भी शख्स, ख्वाह वो नबी ही क्यों ना हो, अगर वो कोई ऐसा काम करता है जो अल्लाह के मर्ज़ी के मुताबिक ना हो, तो उसकी पूछ हो सकती है, राइट? जो अल्लाह को नाराज़ करने वाला हो, जैसे पीछे गुज़र चुका ना कि अल्लाह ताला ने 25 पैगंबरों का ज़िक्र करके फरमाया कि अगर वो भी शिर्क करते तो उनके अमाल भी ज़ाय कर दिए जाते। तो ये है ना, ये इसकी अमली दलील है। यूनुस अलैहिस्सलाम जो दिन-रात अल्लाह को पुकारने वाले थे, अल्लाह की इबादत करने वाले थे, लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाने वाले थे, राइट? एक गुस्से में आकर जब उन्होंने अपना काम छोड़ा, अपनी ज़िम्मेदारी छोड़ी, तो फ़ौरन अल्लाह ताला ने दुनिया में ही रोक लिया, नहीं, नहीं कर सकते, राइट? कहाँ भाग के जाओगे? जैसे अक्सर हम क्या करते हैं कि जब कोई काम हमको दिया जाए तो हम घबरा के क्या करते हैं, कोई चीज़ है, कोई आपको ड्यूटी दी गई है या कोई दिन का काम हो या दुनिया का काम हो, राइट? तो हम जब हमको वो काम नहीं करना होता है, राइट? तो हम क्या करते हैं, उसको छोड़ देते हैं, राइट? मसलन पढ़ना-लिखना छोड़ दे रहे हैं, राइट? नहीं कर सकते हम, होता नहीं हमसे। तो क्या होगा? छोड़ दें, छोड़ के क्या होगा? कहाँ जाएँगे, राइट? बहुत से लोग क्या करते हैं, अल्लाह से नाराज़ होके नमाज़ें छोड़ देते हैं, राइट? मसला हल हो जाएगा नमाज़ें छोड़ के? नहीं। तो किस बात की ज़िद है ये? किस बात का गुस्सा है अल्लाह से? मुकाबला नहीं हो सकता, कभी भी नहीं। यूनुस अलैहिस्सलाम जो अल्लाह के चुने हुए पैगंबर थे, अगर अल्लाह ताला ने इनको नहीं छोड़ा और फिर साथ ही बता दिया कि अगर वो तस्बीह ना करते, ख्वाह पैगंबर हैं, तब भी वो क्या कहा कि मछली के पेट में ही रहते क़यामत के दिन तक। बाकी सबका क्या है देखिए, तरकना अलैहि फिल आखिरीन, जिन्होंने आखिरी दम तक कमिटमेंट निभाई, इब्राहीम अलैहिस्सलाम, राइट? तो उनके लिए क्या कहा, तरकना अलैहि फिल आखिरीन, तारीफ़ें छोड़ी, राइट? तो अगर जो कमिटमेंट दिया गया है, राइट? जो चीज़ को काम एक अल्लाह का अहद समझ के काम शुरू किया गया है, उससे अगर थोड़ा-सा आगे-पीछे हुए, तो फिर सारा पिछला किया कराया खत्म। अंजाम बिल्कुल मुख्तलिफ हो सकता है, राइट? जब तक कि इंसान लौट ना आए। क्योंकि ये वाक़या बाकी पैगंबरों के मुकाबले में बहुत मुख्तलिफ है, डिफरेंट है और इसमें हमारे लिए बहुत बड़ा सबक है, बहुत कुछ सीखने को है। असल चीज़ यही है कि इंसान हर हाल में सब्र करे, आखिरी लम्हे तक। बाज़ औरतें कहती हैं ना, मैं 25 साल से इनके साथ सब्र कर रही हूँ। मेरे ससुराल वालों के साथ, शौहर के साथ मैं बहुत की, अब मेरे से सब्र नहीं होता। ये सब्र नहीं है। सब्र के माने क्या है? इस्तिक़ामत, जम जाना, ओके? अपने आप को एकदम टिका देना उस पर। आपको मालूम होगा कि एक मौके पर जब हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु ने देखा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाल सफ़ेद हो रहे हैं, तो उनको फ़िक्र लगी, तो उन्होंने अ, जब पूछा ना, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फ़रमाया था कि मुझे हूद और उस जैसी सूरतों ने, यानी उसकी बहनों ने बूढ़ा कर दिया है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि इसमें कौन-सी ऐसी आयत है कि जिसकी वज़ह से आपके ऊपर इतना प्रेशर है? तो आपने फ़रमाया, फ़स्तक़िम कमा उमिरता, क्या है? फ़स्तक़िम, इस्तिक़ामत इख्तियार करो, जम जाओ, कमा उमिरता, जैसा कि हुक्म दिए गए, इधर-उधर नहीं होना है। हुँ? तो इस्तिक़ामत जो है, कोई कोई भी रास्ता इख्तियार कर रहे हैं, नेकी का रास्ता इख्तियार कर रहा है इंसान, कोई नेकी का काम शुरू करे, तो उसमें क्या होना चाहिए? उसमें जम जाना चाहिए, डिटर्मिनेशन होना है, राइट? कि उसको निभाना है,
یہ بےحد ضروری ہے. ہم لوگ بعض اوقات بڑے بڑے کام کے دعوے کر لیتے ہیں, بڑی بڑی باتیں سوچتے ہیں, لیکن ذرا سی چیز کوئی ہماری مرضی کے خلاف ہو جائے, ہمارے نفس کے خلاف ہو جائے, تو ہم استقامت بھول جاتے ہیں, right؟ سب کچھ چھوڑ کے بیٹھ جاتے ہیں. تو اللہ کی اطاعت میں ہی استقامت ہے, right؟ کامیابی کا راز اسی میں ہے, کوئی دوسری چیز میں نہیں ہے, اور یہ انتہائی ضروری ہے. اور آپ کو پتہ ہوگا کہ استقامت سب سے مشکل ترین کام ہے. کسی ایک چیز پر جمے رہنا, خاص طور پر نیکی پر جمے رہنا, جبکہ اس کے اندر, اس راستے کے اندر بہت ساری مخالفتیں ہوں, بہت سارے ٹیمپٹیشنس ہوں, بہت سے لوگوں کی باتیں ہوں, مشورے ہوں, بعض اوقات انسان کے سامنے بہت سے آفرز ہوتے ہیں نا, بہت ساری پرکشش چیزیں ہوتی ہیں, تو انسان کیا کرتا ہے, فوراً اپنا کام چھوڑ دیتا ہے اور پھر ادھر اٹریکشن کی طرف لپک جاتا ہے. تو اس استقامت کے لیے ہم کو صرف اور صرف اللہ تعالیٰ سے ہی دعا کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس دین پر استقامت دے. بعض لوگ دین پر آتے ہیں نا, دین کے کام کی طرف آ جاتے ہیں, right؟ بہت جوش جذبے میں بہت کچھ کرنے لگتے ہیں, اور پھر ایک دن تھک ہار کے سارا کچھ چھوڑ دیتے ہیں. تو وہ جوش میں, جذبات میں آ کے بڑے بڑے کام کر لینا اور پھر کچھ بھی نہیں کرنا, یہ کوئی اچھی عادت نہیں ہے. چاہے تھوڑا ہو لیکن جم کے ہو, استقامت کے ساتھ ہو, اللہ سے کیے ہوئے عہد کو نبھانا چاہیے. دیکھیے, کوئی بھی نیکی کا کام آپ شروع کریں گے نا, تو اس میں عموماً ہوتا کیا ہے کہ رکاوٹیں لازماً آتی ہے. کیونکہ دیکھیے, اللہ نے چننا ہے نا, مخلصین کیسے ہوں گے, مخلصین کس طرح سے چنیں گے اللہ تعالیٰ, جھنجھوڑ جھنجھوڑ کے اللہ تعالیٰ دیکھے گا نا, چھان پھٹک کے اس کو دیکھے گا اللہ تعالیٰ کہ اس قابل ہے کہ نہیں ہے. اور ایک کے بعد پھر یہ جب اللہ تعالیٰ جب اس کو چیک کر لیتے ہیں, اس کے بعد پھر کون سی اسٹیج آتی ہے, وہ چنا جاتا ہے. اب آپ دیکھیے, کوئی بھی فیکٹری میں کوئی چیز یا کوئی پروڈکٹ بنتا ہے, تو اس کا کس طرح سے کوالٹی کنٹرول ہوتا ہے, اس کو کس طرح سے پھٹکا جاتا ہے نا, کیا کیا چیزوں سے وہ گزرتا ہے, کس طرح سے اس کی چیکنگ ہوتی ہے. چھوٹی سی بھی اگر کمی بیشی اس میں رہ گئی نا, تو اس کو ریجیکٹ کر دیا جاتا ہے. اتنا شروع سے اس کو بنایا گیا, اور لاسٹ سٹیج میں آ کے اگر اس میں ایک بھی نقص نکلتا ہے نا, بس ریجیکٹ, نہیں لیا جاتا, اس کو ایکسپٹ نہیں کیا جاتا. کس کو ڈسپلے پر لگایا جاتا ہے, اس چیز کو ڈسپلے پر لگایا جاتا جو ایک دم مخلصین, ایک دم پرفیکٹ ہو, چنی ہوئی ہو, ہر ایک ٹیسٹ پاس کی ہو, اس کی پھر قیمت لگتی ہے. تو اللہ تعالیٰ کے پاس آنر ایسی مل جائے گا. اور یہ بھی ایک بات ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے کہ کبھی بھی چھوٹی موٹی بات سے گھبرا کر کوئی لفظ ایسا زبان سے نہیں نکالنا چاہیے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ تعالیٰ ناراض ہو جائے اور وہ نعمت ہم سے چھن جائے. کیونکہ اس کو تو پرواہ نہیں ہے, اس کو تو ضرورت نہیں ہے, ہماری نیکیوں کی اللہ تعالیٰ کو ضرورت نہیں ہے, ہم کو ضرورت ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ توبہ کرنے سے اللہ تعالیٰ بندے کو واپس اس کے اصل مقام پر بھی لے جاتے ہیں. کیونکہ دیکھیے, ہم سب انسان ہیں, کبھی یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم, دیکھو میں تو ایسی نہیں ہوں, یہ تو یونس علیہ السلام کے بارے میں بات ہو رہی ہے, فلاں کی بات ہو رہی ہے, میں تو جو کمٹ کرتی ہوں نا وہ پورا نبھاتی ہوں, ٹھیک ہے, یہ میرے ساتھ نہیں ہے, کبھی بھی نہیں ہو سکتا. آپ کبھی کچھ نہیں کہہ سکتے کیا ہوگا آگے فیوچر میں, کس وقت اندر سے گھبراہٹ اٹھے, کیا کر بیٹھے, انسان کب کمزوری دکھائے. تو ہمیشہ انسان کو توبہ استغفار کہتے رہنا چاہیے, پڑھتے رہنا چاہیے, اور ہمیشہ کوشش کرنی چاہیے کہ اپنے جذبات پر ہم کنٹرول رکھیں, غصے پر کنٹرول رکھیں, بے صبری نہ دکھائیں, ورنہ پھر اس سے بڑے بڑے کام خراب ہو جاتے ہیں. جلد بازی نہیں. اور یہ بات ہمیشہ انسان یاد رکھے کہ اللہ کے سوا کوئی ہستی ایسی نہیں کہ جو انسان کو مشکل سے نکال سکے. اس سے بھاگ کر انسان کوئی دوسرا راستہ اختیار کر ہی نہیں سکتا, اگر کرتا ہے تو وہ ہلاکت ہے. ٹھیک ہے؟ اور ایک بات یہاں پہ یہ بھی ذکر کرنا ضروری ہے کہ ہمارے پاس نا جو آیت کریمہ پڑھا جاتا ہے, آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, ٹھیک ہے,
मुश्किलात में, गम में, तकलीफात, हाँ, बीमारियों में, दुख में, राइट? जो पढ़ा जाता है ना, पढ़ना चाहिए, लेकिन इसके साथ हमने कई और तरह की बिदात शुरू कर दी, राइट? देखिए, बाज़ जगह ना इस तरह से पोस्टर भी लगे होते हैं। पता नहीं यहाँ पे बैंगलोर में तो मैं नहीं देखी, हैदराबाद में मैंने देखी कि ऐसे पोस्टर लगे हुए हैं, आयत करीमा पढ़ना है तो इस नंबर पर कॉन्टैक्ट करें। अब वो पता नहीं शायद ग्रुप वगैरह कुछ लेकर आते होंगे, राइट? तो ये जो है ना 1.25 लाख होना चाहिए, हाँ? इतना पढ़ना है, इतना कंप्लीट करना है और खुद पढ़ने के बजाय औरों से भी पढ़वाना शुरू कर देते हैं, राइट? देखिए, इसका तर्जुमा क्या है? इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, बेशक मैं हूँ ज़ालिमों में से। और ये हम खुद अपने लिए नहीं कह रहे हैं, राइट? हम दूसरों को कह रहे हैं कि तुम ऑन बिहाफ ऑफ मी, मेरी मेरी तरफ से तुम कह दो, राइट? अब ये सब मिलके जो पढ़ते हैं ना, अब वो क्या कर रहे हैं, वो खुद के लिए पढ़ रहे हैं, राइट? तो ये कैसे हो सकता है कि तुम मेरी जगह ये कह दो इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन? कोई सेंस ही नहीं बनती ना कि कोई आपके लिए पढ़े। ये वो कलमा है जो कोई आपके लिए नहीं पढ़ सकता, ये आपको खुद ही पढ़ना है और ज़रूरी नहीं है कि 1.25 लाख ही हो। चंद दफ़ा भी आप पढ़ेंगे खुशू-खुज़ू के साथ, उसी आजिज़ी के साथ, उसी इख़लास के साथ जो यूनुस अलैहिस्सलाम ने जिस तरह से पढ़ा था, तो इंशाअल्लाह ज़रूर अल्लाह ताला सुनेगा, राइट? चलिए आगे। फ़स्तफ़्तिहिम, फ़तवा से, ठीक है? बस सवाल पूछने के माने में आता है, अहम सवाल पूछने के लिए फ़तवा का वर्ड आता है। बस पूछो उनसे, किससे? अहले मक्का से। क्या? लिरब्बिका, तेरे रब के लिए, तेरे रब के लिए है, अल बनातु, बेटियां, वलहुम, और उनके लिए है अल बनून, बेटे। यहाँ पे कहा जा रहा है कि अब ये अहले मक्का क्या करते थे? अहले मक्का अल्लाह ताला फरिश्तों को अल्लाह ताला की बेटियां कहते थे, ठीक है? राइट? इस तरह से भी वो शिर्क करते थे ना। और फिर देखिए, कुरान में ज़िक्र आता है ना कि जब जब इनको बेटी होती ना तो इनका मुँह काला हो जाता, एकदम दुःख वाला हो जाता। एकदम गम के उनके ऊपर आसार आ जाते। सूरह नहल में अल्लाह ताला ज़िक्र करते हैं, हालाँकि जब उनमें से किसी को बेटी के पैदा होने की बशारत दी जाए, तो उसका चेहरा गम के सबब काला पड़ जाता है और वो गम, वो गुस्से से भरा होता है। राइट? तो ये जो चीज़ खुद के लिए पसंद नहीं करते, उसको क्या करते हैं? अल्लाह की तरफ मंसूब कर देते हैं। इसमें ये बात नहीं की जा रही है कि बेटियाँ अच्छी नहीं होती, राइट? ये बात की यहाँ पे वो नहीं की जा रही तरदीद। यहाँ पे दरअसल मुशरिकीन की उस बात की तरदीद की जा रही है, जो वो अल्लाह ताला की तरफ मंसूब करते थे, फरिश्तों को अल्लाह की बेटियाँ कहते थे, राइट? तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि इनसे पूछो, ये बहुत अहम सवाल है, क्या तुम्हारे रब के लिए बेटियां हैं और तुम्हारे लिए बेटे हैं, राइट? अम खलकनल मलाइकता, या खलकना, हमने पैदा किया, अल मलाइकता, फरिश्तों को, इनासन, मोनस, क्या हमने फरिश्तों को मोनस पैदा किया है? वहुम शाहिदून, इस हाल में कि वो हाजिर थे। यानी तुम हाजिर थे फरिश्तों की पैदाइश के वक्त, तुम थे जब, जैसे अल्लाह ताला सूरह ज़ुखरुफ में फरमाते हैं। यहाँ पे मैं आयत है कि एक मिनट शेयर करती हूँ। ठीक है, यहाँ पे नहीं है। सूरह ज़ुखरुफ में अल्लाह ताला फरमाते हैं, और उन्होंने फरिश्तों को जो रहमान के बंदे हैं, फरिश्ते क्या हैं? अल्लाह के बंदे हैं, इबादुर रहमान, अल्लाह की बेटियां मुकर्रर किया है। क्या वो उनकी पैदाइश के वक्त हाजिर थे? उनकी शहादत जरूर लिख ली जाएगी और उनसे बासपुर्स की जाएगी, सवाल किया जाएगा। वो युसअलून, ठीक है? यानी उनसे रोजे कयामत इसके बारे में पूछा जाएगा, किस तरह से वो झूठ घड़ते हैं अल्लाह ताला के ऊपर, राइट? तो यहाँ भी क्या कहा जा रहा है कि अम खलकनल मलाइकता इनासन, या हमने पैदा किया फरिश्तों को मोनस, वहुम शाहिदुन, और वो इस हाल में कि हाजिर थे, यानी पैदा करते वक्त वो हाजिर थे क्या? हम्म?
सरासर क्या है ये, अला इन्नहुम, खबरदार बेशक वो, मिन इफ्किहिम, उनके झूठ में से है, ला यकूलुना, जरूर वो कह रहे हैं। यानी ये जो झूठ घड़ रहे हैं ना, ये यकीनन उनके अपने तरफ से है, राइट। इफ किसको कहते हैं, असल से फिर जाना, राइट, यानी अपनी तरफ से ये सरासर इफ्क और झूठ घड़ रहे हैं। और वो क्या है झूठ, वलदल्लाहु, पैदा किया अल्लाह ने, जना अल्लाह ताला ने, व इन्नहुम लकाज़िबून, और बेशक वो जरूर झूठे हैं। इस तरह की बातें कौन करते हैं, झूठे लोग। अस्तफा, अच्छा, आ है ये सवालिया, क्या, इस्तफा, उसने चुना, अल बनाती, बेटियां, अलल बनीन, बेटों पर, क्या उसने चुन लिया बेटियों को बेटों पर, राइट। मा लकुम कैफ तहकुमून, क्या हो गया तुमको, कैफा कैसे, तहकुमून तुम फैसले करते हो, क्या हो गया, व्हाट्स रॉन्ग विथ यू, कैसे तुम फैसले कर रहे हो, राइट। जैसे सूरह बनी इसराइल में अल्लाह ताला फरमाते हैं, मुशरिकों, क्या तुम्हारे परवरदिगार ने तुम्हें बेटों के साथ चुन लिया और खुद फरिश्तों को बेटियां बना लिया। देखिए यहाँ पे फिर से एक बात दोबारा रिपीट करूंगी कि इस आयत का मतलब ये नहीं है कि अल्लाह को बेटियां पसंद नहीं, राइट। हाँ, इसलिए यहाँ पे ये कहा जा रहा है, ये नाराजगी का इजहार कर रहे हैं अल्लाह ताला, नहीं, ये बात नहीं है। यहाँ बात हो रही है मुखातिबीन के निस्बत से, ये कहते थे अल्लाह की तरफ बेटियां मंसूब करते थे ना, तो उस निस्बत से मुखातिब को सामने रख के जो बात कह रहा है ना, उसकी निस्बत से बात की जा रही है, जिनको खिताब किया जा रहा है ना, कि तुम अपने कल्चर, अपने माहौल और अपनी पसंद और नापसंद को सामने रख कर देखो, हाँ, कि जो चीज तुम अपने लिए पसंद नहीं करते वो अल्लाह की तरफ मंसूब कर दे रहे हैं, नहीं। कई फतह कुमून, ये कैसा है फैसले, इसको छोटी सी मिसाल से समझते हैं। जैसे हमारे पास क्या करते हैं कि जो चीज अच्छी नहीं होती है बस वो अल्लाह की राह में दे दो, राइट। ये कपड़े ना बहुत खराब हो गए, मैं नहीं पहनती, राइट, ये दे दो अल्लाह की राह में, right? या फिर मसलन ऐसे भी करते हैं बाज लोग, देखो ये बच्चा ना, ये बिल्कुल नहीं पढ़ रहा है अच्छे से, इसमें टैलेंट नहीं है, राइट, इसको ये हाफिज बना देते हैं, राइट। दूसरा बच्चा, इसका मैथ्स बहुत अच्छा है, हाँ, ये बहुत अच्छा बायोलॉजी है इसका, इसको नीट कराते हैं, इसको JEE कराते हैं, राइट। हम ऐसे करते हैं, ये थोड़ा सा दंड है, कुछ भी काम का नहीं है, इसको क्या करेंगे, इसको हिफ्स में डाल देंगे, राइट? तो हम इस तरह से तकसीम करते हैं, राइट। जो अपनी पसंद और नापसंद को देखें, जो चीज हमको पसंद नहीं है वो हम अल्लाह की तरफ कर देते हैं। तो इस बात को यहाँ पे बयान किया जा रहा है, राइट, कि कई फतह कैसे तुम फैसले करते हो, अफला तजक्करून, क्या फिर नहीं तुम नसीहत पकड़ते, गौर फिक्र नहीं करते, हम लकुम सुल्तान मुबीन, या लकुम तुम्हारे लिए सुल्तान मुबीन, कोई खुली दलील है, यानी तुम्हारे पास कोई खुली दलील है इस चीज की, किसकी, कि फरिश्ते अल्लाह की नौज बिल्ला बेटियां हैं, इस तरह से उनको मोनस बनाया है तुम्हारे पास कुछ दलील। सुल्तान किसको कहते हैं, सुल्तान, देखिए सल्तनत क्या होती है, सल्तनत एम्पायर क्या होता है, उसका एक तरह से दलील होती है ना, किसी की सल्तनत है, किसी का एम्पायर है, राइट, किसी की हुकूमत है, तो वो एक तरह से उसका डॉक्यूमेंटेशन होता है, राइट, सबके सामने वो खुली तौर पर वाज़ेह होता है, ये किंग है यहाँ का, तो उसके पूरे दस्तावेज होते हैं, राइट। तो सुल्तान भी क्या है, एक पावरफुल दलील, राइट, खुली दलील। क्योंकि देखिए आमतौर पर किसी भी चीज को साबित करने के लिए क्या चीजें जरूरी होती है, दो तरह के दलाइल होते हैं, राइट। एक अकली दलील दी जाती है, हम्म, और दूसरी क्या होती है, नकली। नकल क्या है, कॉपी, कॉपी यानी कुछ कोट, कुछ पेज, कुछ किताब, ओके, नकल करके जो बताया जाता है। अकली दलील क्या होती है, अकली यानी लॉजिक पर बेस्ड होता है, यानी अकल से साबित किया जा सकता है, राइट। दूसरा, किसी चीज को कोट किया जाए, यानी नकली दलील के साथ, कोई किताब है, कोई रेफरेंस है, उसको लाया जाए। तो यहाँ पे क्या कहा जा रहा है, अम लकुम सुल्तानुम मुबीन फातू भी किताबिकुम इन कुंतुम सादिकीन, बस ले आओ भी किताबिकुम, तुम्हारी किताब से, इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम हो सच, मतलब किताब से मुराद यहाँ पे लिखी हुई चीज, मकतूब,
یعنی تمہارے پاس کوئی لکھا ہوا کچھ ہے، دلیل ہے، رائٹ، تو لے آؤ، دکھاؤ ہم کو، پروف کرو سلطان مبین ہے یا پھر کوئی کتاب ہے. تو یہاں پہ کیا بتایا جا رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ جو اللہ تعالیٰ کی طرف اولاد ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ٹھیک ہے، تو اس کی تردید کی جا رہی ہے. اللہ تعالیٰ نے مشرکین کی اس بات کو ریجیکٹ کیا ہے، اس کی تردید کی ہے، جو اللہ تعالیٰ کے لیے کیا کرتے تھے؟ بیٹیاں قرار دیتے تھے. خود تو اپنے لیے بیٹوں کو پسند کرتے تھے، جو خود کو نہیں پسند ہوتا وہ ادھر منسوخ کر دیتے، تو اس کو یہاں پہ ایک طرح سے تردید کی گئی. انشاءاللہ ہم اس کے آگے کا کل دیکھتے ہیں. اللہم آنس وحشتی فی قبری، اللہم ارحمنی بالقرآن العظیم واجعلہ لی اماما ونورا وہدا ورحمہ، اللہم ذکرنی منہ ما نسیت وعلمنی منہ ما جہلت وارزقنی تلاوتہ آناء اللیل وآناء النہار واجعلہ لی حجۃ یا رب العالمین. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ربنا تقبل منا انک درود شریف لگا دو. جزاک وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.